یا محمد نواز شریف کا کہنا ہے کہ خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان اور پنجاب کا کوئی موازنہ نہیں کیا جا سکتا۔ نواز شریف نے کہا ہے کہ عمران خان کی اصولی سیاست کو سب دیکھ چکے ہیں، ہمیشہ ٹانگیں کھینچنے والے آتے رہے، 10-20 سال ہمارے ایجنڈے کو مل جائیں تو ملک بہت آگے چلا جائے گا۔ وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ پنجاب کے مقابلے میں کی پی کے دیکھیں اور پنجاب کے مقابلے میں آپ اپنا بلوچستان بھی دیکھیں، آپ کو کوئی دور دور تک کوئی مقابلہ اور موازنہ نظر نہیں آتا۔ اور آپ لاہور جائیں، اس کے بعد آپ لاہور کو دیکھیں، کراچی جائیں، کراچی کو دیکھیں، پشاور جائیں، پشاور کو دیکھیں، اور کوئٹہ جائیں، کوئٹہ کو دیکھیں، کوئی مقابلہ، کوئی موازنہ ماشاءاللہ نہیں ہے۔ تو فرق صاف ظاہر ہے۔ آپ موٹر ویز دیکھیں، ابھی تیار ہیں، لاہور بلتان تیار ہے فیتا کاٹنے کے لیے۔ میں نہیں کر سکا اس کا افتتاح، کوئی بات نہیں ہے، لیکن پاکستان کی خدمت تو ہے نا، پاکستان کی ترقی تو ہے نا، خوشحالی تو ہے نا، عوام کی ایک ماشاء اللہ ایک خواب شرمندہ تعبیر ہو رہا ہے، وہ تو ہے نا۔ یہ ہمارا ایجنڈا یہی رہا ہے۔ آپ یقین کریں کہ ہمارا ایجنڈا جو ہے وہ اگر 10-20 سال اس ایجنڈے کو مل جائیں تو پاکستان کی تصویر بدل سکتی ہے۔ لیکن یہاں آپ کو کام کرنے کون دیتا ہے؟ آپ نے دیکھ لیا ہے، میں نے تو کل پرسوں یہ کہا، میں نے کہا کوئی ٹانگیں کھینچنے والے ٹانگیں کھینچتے رہے ہیں، کبھی کوئی صدر ٹانگیں کھینچ دیتا تھا، کبھی کوئی فوجی ڈکٹیٹر ٹانگیں کھینچ دیتا تھا، کبھی آج عدلیہ ٹانگ، یہ عدلیہ نہیں، ساتھ انصار صاحب ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، کاٹ دیں، بے شک کاٹ دیں، انہیں پتہ یہ لفظ کاٹیں گے آپ، تو یہ کب تک کاٹیں گے بھائی، یہ کب تک یہ لفظ کٹیں گے؟ 70 سالوں میں یہی کچھ پاکستان میں دیکھا ہے، اور ہماری ارد گرد ہمسایوں میں کسی ملک میں ہم نے اس طرح کے مناظر نہیں دیکھے جو ہم نے پاکستان میں۔ آج بنگلہ دیش میں بھی یہ مناظر نظر نہیں آتے۔